जी सुनाइए भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबवाब सुलासी मजीद फी बिदान की सुलासी मजीद फी रा दवाजदा अबवाब मशहूरत। बाब अव्वल बरवज ने अफअल युफ़अलु इफ़ालन चुना इकराम इज्जत करदन अकरम युक्रम इकराम फहुव मुक्रम व उक्रम युक्रम इकराम फजाक मुक्रम लम युक्रम लम युक्रम ला युक्रम ला युक्रम लन युक्रम लन युक्रम अल अमरु मिनहु अक्रम लितुक्रम लियुक्रम लियुक्रम व नहयु अनहु ला तुक्रम ला तुक्रम ला युक्रम ला युक्रम व ज़र्फ मिनहु मुक्रम मुक्रमान। बाब दुवम बरवज ने फअल युफ़अलु तफ़ीलन चुना तकरीम इज्जत करदन كرم يكرم تكريما فهو مكرم وكرم يكرم تكريما فذاك مكرم لم يكرم لم يكرم لا يكرم لا يكرم لن يكرم لن يكرم الامر منه كرم لتكرم ليكرم ليكرم النهي عنه لا تكرم لا تكرم لا يكرم لا يكرم والظرف منه مكرم مكرمان. باب السبن بروزن فعل يفعل مفعلة تنشون المقاتلة باك ديگر جن كردن قاتل يقاتل مقاتلة فهو مقاتل وقتل يقاتل مقاتلة فذاك مقاتل لم يقاتل لم يقاتل لا يقاتل لا يقاتل لن يقاتل لن يقاتل الأمر منه قاتل لتقاتل ليقاتل ليقاتل والنهي عنه لا تقاتل لا تقاتل لا يقاتل لا يقاتل والظرف منه مقاتل المقاتلان. باب شهر بروزن تفعل يتفعل تفعلا جن التصرف جديدا تصرف يتصرف تصرفا فهو متصرف وتصرف يتصرف تصرفا فذاك متصرفا متصرف لم يتصرف لم يتصرف لا يتصرف لا يتصرف لن يتصرف لن يتصرف الأمر منه تصرف لتتصرف ليتصرف ليتصرف والنهي عنه لا تتصرف لا تتصرف لا يتصرف لا يتصرف والظرف منه متصرف متصرفان. باب فنجم وزن تفاعل تفاعل تفاعلا جن التضارب بايك ديگر زدن تضارب يتضارب تضاربا فهو متضارب وتضرب يتضارب تضاربا فذاك متضارب لم يتضارب لم يتضارب لا يتضارب لا يتضارب لن يتضارب لن يتضارب الامر منه تضارب لتتضارب ليتضارب ليتضارب والنهي عنه لا تتضارب لا تتضارب لا يتضارب لا يتضارب والظرف منه متضارب متضاربان. باب الششم بروزن افتعل يفتعل افتعالا تن الاكتساب كسكردا اكتسب يكتسب اكتسابا فهو مكتسب واكتسب يكتسب اكتسابا فذاك مكتسب لم يكتسب لم يكتسب لا يكتسب لا يكتسب لن يكتسب لن يكتسب الأمر منه اكتسب لتكتسب ليكتسب ليكتسب والنهي عنه لا تكتسب لا تكتسب لا يكتسب لا يكتسب والظرف منه مكتسب مكتسبان. باب هفتم بروزن انفعل ينفعل انفعالا جن الانصراف جرديدا انصرف ينصرف انصرافا فهو منصرف وانصرف ينصرف انصرافا فذاك منصرف لم ينصرف لم ينصرف لا ينصرف لا ينصرف لن ينصرف لن ينصرف الامر منه ينصرف لتنصرف لينصرف لينصرف والنهي عنه لا تنصرف لا تنصرف لا ينصرف لا ينصرف والظرف منه منصرف منصرفان. باب هشتم بروزن استفعل يستفعل استفعالا جن الاستخراج تلبي خروج كردن استخرج يستخرج استخراجا فهو مستخرج واستخرج يستخرج استخراجا فذاك مستخرج لم يستخرج لم يستخرج لا يستخرج لا يستخرج لن يستخرج لن يستخرج الامر منه استخرج لتستخرج ليستخرج ليستخرج والنهي عنه لا تستخرج لا تستخرج لا يستخرج لا يستخرج والظرف منه مستخرج مستخرجان. باب النهم بروزن افعل يفعل افعلالا جن الاحمرار سرخ شدن احمر يحمر احمرارا فهو محمر واحمر يحمر احمرارا فذاك محمر لم يحمر لم يحمر لم يحمر لم يحمر لم يحمر لم يحمر لا يحمر لا يحمر لن يحمر لن يحمر الامر منه احمر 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 لتحمر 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 ليحمر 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 والنهي عنه لا تحمر لا تحمر لا تحمر لا تحمر لا تحمر لا تحمر لا يحمر لا يحمر لا يحمر لا يحمر لا يحمر لا يحمر والظرف منه محمر محمران. بابدهم بروزن افعال يفعل افعلالا افعلالا جن الاحمرار بسيار سرخ شدن احمار يحمر احمرارا فهو محمر واحمر يحمر احمرارا فذاك محمر لم يحمر لم يحمر لم يحمر لم يحمر لم يحمر لم يحمر لا يحمر لا يحمر لن يحمر لن يحمر الامر منه احمار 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 لتحمار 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 ليحمار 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 والنهي عنه لا تحمار لا تحمار لا تحمار لا تحمار لا تحمار لا تحمار لا يحمار لا يحمار لا يحمار لا يحمار لا يحمار لا يحمار والظرف منه محمار محماران. باب يازدهم بروزن افعل يفعل افعالا جن الاحتداب كجبشت شدن احدودب يحدودب احديدابا فهو محدودب وحدودب يحدودب احديدابا فذاك محدودب لم يحدودب لم يحدودب لا يحدودب لا يحدودب لن يحدودب لن يحدودب الامر منه احدودب لتحدودب ليحدودب ليحدودب والنهي عنه لا تحدودب لا تحدودب لا يحدودب لا يحدودب والظرف منه محدودب محدودبان. باب دوازدهم بروزن افعل يفعل افعالا جن الاجلواذ بالشتاب رفتن
اللوذ يلوذ اللواذ فهو ملوذ ويلوذ يلوذ اللواذ فذاك ملوذ لم يلوذ لم يلوذ لا يلوذ لا يلوذ لا يلوذ لا يلوذ الأمر منه يلوذ لتجلوذ ليجلوذ ليجلوذ والنهي عنه لا تجلوذ لا تجلوذ لا يلوذ لا يلوذ والظرف منه مجلوذ مجلوذان الرباعي مجرد بدانك رباعي مجرد لا يكبى مشرس بروذن فعل لا يفعل لفعل لا تنشن الدحرجة غلطاني دن دحرج يدحرج دحرجة فهو مدحرج ودحرج يدحرج دحرجة فذاك مدحرج لم يدحرج لم يدحرج لا يدحرج لا يدحرج لن يدحرج لن يدحرج الأمر منه دحرج لتدحرج ليدحرج ليدحرج والنهي عنه لا تدحرج لا تدحرج لا يدحرج لا يدحرج والظرف منه مدحرج مدحرجان رباعي مزيد فيه بدانك رباعي مزيد فيه رأسي أبواب مشهورة باب أول بروزني تفعل لا يتفعل لتفعل لنشن التدحرج غلطيدا تدحرج يتدحرج تدحرجا فهو متدحرج وتدحرج يتدحرج تدحرجا فذاك متدحرج لم يتدحرج لم يتدحرج لا يتدحرج لا يتدحرج لن يتدحرج لن يتدحرج الأمر منه تدحرج لتتدحرج ليتدحرج ليتدحرج والنهي عنه لا تتدحرج لا تتدحرج لا يتدحرج لا يتدحرج والظرف منه متدحرج متدحرجان باب دوم بروزن افعل لا يفعل له افعل لا لنشن الاكشرار موي بربدا برخاستا اقشعر يقشعر اقشعرار فهو مقشعر واقشعر يقشعر اقشعرار فذاك مقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لن يقشعر لن يقشعر الامر منه اقشعر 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 لتقشعر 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 ليقشعر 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 والنهي عنه لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر والظرف منه مقشعر مقشعران باب سيفمبر وزني افعل لا يفعل لو افعل لا لنجن الاحرنجام انبه شدن احرنجم يحرنجم احرنجم فهو محرنجم واحرنجم يحرنجم احرنجم فذاك محرنجم لم يحرنجم لم يحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم لن يحرنجم لن يحرنجم الامر منه احرنجم لتحرنجم ليحرنجم ليحرنجم والنهي عنه لا تحرنجم لا تحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم والظرف منه محرنجم محرنجمان ابواب مثال ثلاثي مجرد باب اول مثال واوي الزربتش الوعد والعيدة وعد كردن وعد يعد وعدا وعيدة فهو واعد ووعد يوعد وعدا واعدة فذاك موعود لم يعد لم يوعد لا يعد لا يوعد لن يعد لن يوعد الامر منه عد لتوعد ليعد ليوعد والنهي عنه لا تعد لا توعد لا يعد لا يوعد والظرف منه موعد والجمع مواعد والآلة منهم ميعد ميعدة ميعد والجمع مواعد ومواعيد وافعل تبديل مذكر منه اوعد والجمع اواعد والمؤنث منه وعد بعديات وعاد باب دوم مثال ومثال ياي الزربت اليسر والميسر قمار باختن يسر ييسر يسرا وميسرا فهو ياسر ويسر يسر يسرا وميسرا فذاك ميسور لم يسر لم يسر لا يسر لا يسر لن يسر لن يسر الأمر منه يسر لتسل يسر ليسر والنهي عنه لا تيسر لا تسل لا يسر لا يسر والظرف منه ميسر والجمع مياسر والآلة منه ميسر ميسرة ميسار والجمع مياسر ومياسر وأفعل تبديل المذكر منه أيسر والجمع أياسر والمؤنث منه يسرى يسريات يسر باب السبب مثال واوي السمع شون الوجل ترشيدا وجل يوجل وجل فهو واجل ووجل يوجل وجل فذاك موجول لم يوجل لم يوجل لا يوجل لا يوجل لن يوجل لن يوجل الأمر منه يجل تجل يوجل يوجل والنهي عنه لا توجل لا توجل لا يوجل لا يوجل والظرف منه موجل والجمع مواجل والآلة منه ميجل ميجلة ميجال والجمع مواجل ومواجل وأفعل تفعيل مذكر منه أوجل والجمع أواجل والمؤنث منه وجل وجليات وجل باب شهرم مثال واوي أذكرمتشن الوسام والوسامة حسين شدن وسم يوسم وسام وسامة فهو وسيم لم يوسم لا يوسم لن يوسم الأمر منه أوسم ليوسم والنهي عنه لا توسم لا يوسم والظرف منه موسم والجمع مواسم والآلة منه ميسم ميسمة ميسام والجمع مواسم مواسم وأفعل تفضيل مذكر منه أوسم والجمع أواسم والمؤنث منه بسمة بسميات بسم أبواب مثال ثلاثي مزيد فيه باب أول مثال واوي باب إفعال تشن الإيقاد آتش أفروختن أوقد يوقد إيقادا فهو موقد وأوقد يوقد إيقادا فذاك موقد لم يوقد لم يوقد لا يوقد لا يوقد لن يوقد لن يوقد الأمر منه أوقد لتوقد ليوقد ليوقد والنهي عنه لا توقد لا توقد لا يوقد لا يوقد والظرف منه موقد موقدان باب دوم مثال واوي أسباب التفعيل تشن التوكيل سبورت كردن وكل يوكل توكيلا فهو موكل ووكل يوكل توكيلا فذاك موكل لم يوكل لم يوكل لا يوكل لا يوكل لن يوكل لن يوكل الأمر منه وكل توكل يوكل يوكل والنهي عنه لا توكل لا توكل لا يوكل لا يوكل والظرف منه موكل الموكلان باب السبوم
مثال واوی اسباب مفاعله چون المواظبه مسلسل کار کردن، واظب یواظب مواظبه فهو مواظب، ووظب یواظب مواظبه فذاك مواظب، لم یواظب لم یواظب لا یواظب لا یواظب لن یواظب لن یواظب، الامر منه واظب لتواظب لیواظب لیواظب، النهی عنه لا تواظب لا تواظب لا یواظب لا یواظب، والظرف منه مواظب مواظبان. باب چهارم مثال واوی از باب تفاعل چون التوکل توکل کردن، توکل يتوكل توكلا فهو متوكل، وتوكل يتوكل توكلا فذاك متوكل، لم يتوكل لم يتوكل لا يتوكل لا يتوكل لن يتوكل لن يتوكل، الامر منه توكل لتتوكل يتوكل يتوكل، والنهي عنه لا تتوكل لا تتوكل لا يتوكل لا يتوكل، والظرف منه متوكل المتوكلان. باي بنجم مثال واوي اسباب افتعال تون الاتقاد واتش فروختان، اتقد يتقد اتقادا فهو متقد، واتقد يتقد اتقادا فذاك متقد، لم يتقد لم يتقد لا يتقد لا يتقد لن يتقد لن يتقد، الامر منه اتقد لتتقد ليتقد ليتقد، والنهي عنه لا تتقد لا تتقد لا يتقد لا يتقد، والظرف منه متقد متقدان. باب ششم مثال واوي اسباب استفعال تون الاستجاب سزاوار چیزی شدن، استوجب يستوجب استجابا فهو مستوجب، واستوجب يستوجب استجابا فذاك مستوجب، لم يستوجب لم يستوجب لا يستوجب لا يستوجب لن يستوجب لن يستوجب، الامر منه استوجب لتستوجب ليستوجب ليستوجب، والنهي عنه لا تستوجب لا تستوجب لا يستوجب لا يستوجب، والظرف منه مستوجب مستوجبان. ابواب اجواف الثلاثي مجرد، باب اول اجواف واوي از نصرات القول جفتن، قال يقول قولا فهو قائل، وقيل يقال قولا فذاك مقول، لم يقل لم يقل لا يقول لا يقال لن يقول لن يقال، الأمر منه قل قل لتقل يقل يقل، والنهي عنه لا تقل لا تقل لا يقل لا يقل، والظرف منه مقال، والجمع مقاول، والآلة منه مقول مقولة مقوال، والجمع مقاول ومقاويل، وأفعل تفضيل المذكر منه أقول، والجمع أقاول، والمؤنث منه قولا قوليات قبل. جي قال أصل میں کیا تھا؟ قال اصل میں قولا بر وزن نصر تھا، قانون ہے کہ جب واو متحرک سے قبل فتحہ ہو تو وہ واو الف بن جاتا ہے، تو واو الف ہوا تو قال ہوا. شاباش بھائی، یقول اصل میں کیا تھا؟ یقول اصل میں یقول بر وزن ینصر تھا، قانون ہے کہ جب واو مذموم سے قبل ساکن ہو تو واو کا ذمہ ساکن کو دیا جاتا ہے. ما قبل، وہی ٹھیک ہے، ما قبل کو دے دے. ما قبل کو دے دیا گیا تو یقول ہوا. شاباش. قائلن اصل میں کیا تھا؟ قائلن اسم فاعل اصل میں قابلن تھا، قانون ہے کہ جب الف اسم فاعل کے بعد واو اور یا آئے تو وہ واو اور یا حمزہ سے بدلتے ہیں، تو قائلن ہوا. شاباش. قیل اصل میں کیا تھا؟ قیل اصل میں قبل بر وزن نصر تھا، کسرہ واو پر دشوا ثقیل تھا تو واو کا کسرہ ما قبل کو دیا قبلہ ہوا، پھر ما قبل کسرہ کی وجہ سے واو کو یا سے بدل دیا تو قیلہ ہوا. یقال اصل میں کیا تھا؟ یقال اصل میں یقولو بر وزن ینصر تھا، واو کا فتحہ ما قبل کو دیا اور ما قبل فتحہ کی وجہ سے واو کو الف سے بدل دیا تو یقال ہوا. شاباش. قل کیسے بنا ہے بھائی؟ قل قل صیغہ امر حاضر تقولو سے بنا ہے، علامت مضارع تا کو گرا دیا اور آخر میں جزم دیا گیا تو قول ہوا، اجتماع ساکنین علی غیر حدی آیا، تو اس صورت میں حرف مدہ یعنی حرف علت کو گرا دیتے ہیں تو کیا ہوا؟ تو قل ہوا. تو قل ہوا بھائی. جی شاباش بھائی. جی اب لکھیے بھائی، صرف کبیر لکھ لیجیے بھائی، اوپر بڑا سا لکھ لیجیے، قالا کی صرف کبیر، قالا کی صرف کبیر. اب نیچے لکھیے بھائی، ماضی معروف، ماضی معروف. گردانے ہم لکھیں گے کہ صرف کبیر، قال، ماضی مضارع وغیرہ امر کی کیسے ہوں گی بھائی. جی لکھیے، قال قالا، قال قالا، قالو قالو. واو کے آگے الف ضرور لکھنا، واو جمع کے بعد الف لکھتے ہیں بھائی عربی میں، قالو
قالت قالتا قالت قالتا قلنا قلنا قلت قلتما قلت قلتما قلتم قلتم قلت قلتما قلت قلتما قلتن قلتن قلت قلنا قلت قلنا جی ماضی مجهول بھائی دوسری گردان ماضی مجهول قیلا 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 قیلو قیلو واو کے بعد پھر الف لکھنا بھائی قیلت قیلت قیلتا قیلت قیلتا قلنا قلنا قلت قلتما قلتم قلت قلتما قلتم قلت قلتما قلتن قلت قلتما قلتن قلت قلنا قلت قلنا جی اگلی گردان لکھیے بھائی مضارع معروف مضارع معروف یقول یقولانی یقولون یقول یقولانی یقولون تقول تقولانی یقلن تقول تقولانی یقلن یقلن تقول تقولانی تقولون تقول تقولانی تقولون تقولین تقولانی تقولین تقولانی تقلنا تقلنا اقول نقول اقول نقول لکھ لیا بھائی جی آگے اگلی گردان لکھیے مضارع مجهول مضارع مجهول یقال یقالان یقالون یقال یقالان یقالون تقال تقالان یقلن تقال تقالان یقلن تقال تقالان تقالون تقال تقالان تقالون تقالین تقالان تقالین تقالان تقلنا تقلنا اقال نقال اقال نقال لکھ لیا بھائی اگلی گردان لکھیے امر معروف امر حاضر معروف امر حاضر معروف قل قولا قل قولا پھر واو آ جائے گا قل قولا قولو قولو الف بھی لکھنا ہے واو کے بعد قولی قولی قولا قلنا قلنا امر حاضر مجهول امر حاضر مجهول
لتقل لتقالا لتقل لتقالا لتقالو لتقالو لتقالي لتقالي لتقالا لتقالا لتقالنا لتقالنا. لکھ لیا بھائی؟ اگلی گردان لکھیے بھائی. نہی حاضر معروف, نہی حاضر معروف. لا تقل لا تقل لا تقولا لا تقولا, وہ واپس آ جائے گا. لا تقولو لا تقولو, واو کے بعد الف بھی لکھنا. لا تقولی لا تقولی لا تقولا لا تقولا لا تقولنا لا تقولنا. لکھ لیا بھائی؟ اگلی گردان لکھیے. نہیں حاضر مجهول, نہیں حاضر مجهول. لا تقل لا تقل لا تقالا لا تقالا لا تقالو, واو کے بعد الف بھی لکھنا ہے. لا تقالی لا تقالی لا تقالا لا تقالا لا تقلنا لا تقلنا. لکھ لیا بھائی؟ جی. اچھا بھائی, یہ گردانے ہیں بھائی. باقی گردانے آپ ان سے خود سمجھ سکتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ نفی جحد بلم ہے اس کی گردان بھی, نہیں امر مجہول امر غائب کی بھی گردان, نہیں غائب کی گردان, وہ آپ آرام سے ان سے سمجھ سکتے ہیں, خود کر سکتے ہیں بھائی. یہاں ایک دو قوانین لگے ہیں بھائی, وہ قوانین خوب اچھی طرح سمجھ لیں بھائی. دیکھیے کہ گردان کیسے لکھی آپ نے ماضی معروف کی. قالا قالا قالو قالت قالتا قلنا قلنا. تو بھائی دیکھیے, اب قلنا اصل میں کیا تھا مجھے بتاؤ بھائی فوراً. قلنا اصل میں کیا تھا؟ فوراً ادھر جاؤ, نصرہ کے باب میں جاؤ فوراً, نصرہ میں جاؤ, نصرہ میں فوراً کیا پڑا ہے وہاں پر؟ نصرنا. شاباش. تو ادھر بناؤ فوراً. قولنا قولنا تھا بس بس, اصل آپ کو پتا لگ گئی. اس طرح نکالتے ہیں صیغے کی اصل. فوراً اس باب میں جاؤ. تو قلنا اصل میں کیا تھا؟ قولنا تھا. پھر بھائی قانون لگا قولنا, وہ متحرک ما قبل فتحہ, اس کو کس سے بدلتے ہیں؟ الف سے بدلتے ہیں. کیا بن گیا؟ قالنا ہوا. قالنا پھر کیا ہوا؟ اجتماع ساکنین علی غیر حد ہی آیا. الف بھی ساکن لام بھی ساکن, تو اس صورت میں اول حرف مدہ کو کیا کرتے ہیں؟ گرا دیتے ہیں. تو کیا ہوا؟ قلنا. قلنا ہوا. کیا ہوا؟ قلنا. قلنا پھر مولانا اس قاف کو ضمہ دے دیا, قلنا ہوا. ضمہ کیوں دیا؟ تاکہ یہ ضمہ اس بات پر دلالت کرے کہ یہاں واو گرا ہے. کیا گرا ہے؟ واو حذف ہے مولانا. آپ کہیں گے یہاں سے تو الف گرا ہے ابھی. بھائی وہ الف اصل میں کیا تھا؟ واو تھا. سمجھ میں آیا؟ تو یہ ضمہ کیا بتلا رہا ہے کہ یہاں کیا حذف ہوا ہے؟ واو حذف ہوا ہے. آسان لفظوں میں یوں کہو کہ یہاں پر ضمے کا کتبہ لگا دیا ہم نے, ضمے کا کتبہ لگا دیا تاکہ یہ کتبہ بتلا دے کہ اس قبر کے اندر واو دفن ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس قبر میں وہ دفن ہے, یہ ضمے نے ہمیں بتلایا یہاں پر بھائی. اچھا آگے دیکھیے مولانا, یہ قانون سمجھ میں آ گیا اچھی طرح؟ یہ یاد رکھنا.
اچھا آگے دیکھیے، ماضی مجہول بھائی، اس کی گردان پہ ذرا غور کرو، قیل قیلا قیلو قیلت قیلتا قلنا، قلنا یہ قلنا اصل میں کیا تھا؟ فوراً نکالو صیغہ بھائی، قبلنا قولنا، کس طرح آپ نے نکالا؟ نصرنا، نصرنا وزن پر نصرنا، قولنا تھا، پھر کیا کیا بھائی؟ اب تعلیلات کرو بھائی. واو پر کسرہ ثقیل تھا ہاں، تو ما قبل کو کسرہ دے دی، ما قبل واو کو کیا کیا؟ کسرہ ثقیل ثقیل تھا تھا، وہ کس کو دے دیا؟ ما قبل کو، ما قبل کو دے دیا، یا یوں کہو کسرہ ثقیل تھا اس کو گرا دیا، گرا دے. ٹھیک ہے؟ جی یا یوں کہو، چلو وہ دوسرا طریقہ بھی کر لیتے ہیں، چلو پہلے یہ کر لو، واو پر کسرہ کیا تھا؟ ثقیل ثقیل تھا، تھا، گرا دیا، کیا ہوا؟ قلنا قولنا، قلنا قولنا، اب کیا ہوا؟ اجتماع ساکن اجتماع علی ساکن قلنا، على غیر حد ہی آیا، پھر پھر حرف مدہ حرف علت کو حرف گرا دی، مدہ قلنا واو کو گرا دیا، کیا ہوا؟ تو قولنا، قلنا کیا قلنا ہوا؟ قلنا قولنا. چلو اب اسی طرح کر لو بھائی، قولنا، واو کی حرکت، واو پر کسرہ ثقیل تھا، نقل کر کے کس کو دیا؟ ما قبل ما ما قبل قبل کو دے دیا، کیا ہوا؟ قلنا قلنا قیو قیو قیول قیولنا قیولنا، قیولنا ٹھیک ہے، واو اور جی لام ہے نا، قیولنا. قبلنا پھر واو کو کیا کر دیا ما قبل کسرہ کی وجہ سے؟ یا سے یا یا سے سے بدل بدلا گیا، قیلنا قیلنا، قیلنا ٹھیک ہے. جی پھر یا اور لام دو ساکن آئے، اجتماع ساکنین علی غیر غیر حد حدی ہی، یا کو کیا کیا؟ گرا ہلا دیا، گرا کیا بن دیا، گیا؟ قیلنا، کیا قلنا ہوا؟ قیلنا. قلنا پھر مولانا قاف کو کیا دے دیا؟ ذمہ دیا، زمہ تاکہ بتلائے یہاں پر واو دفن ہے، یہاں سے واو گرا، کیونکہ وہ یا گرا اصل میں کیا تھی؟ واو تھی، واو دی تو واو یہاں گرا، تو قلنا ہوا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی تو قاف کا ذمہ حذف واو پر دلالت کر رہا ہے کہ یہاں کیا حذف ہوا ہے؟ واو واو حذف ہوا ہے. اچھا آگے دیکھیے مولانا، قل، قل میں واو کیوں گرا تھا؟ اجتماع ساکنین ساکنین کی کی وجہ وجہ سے. لیکن قولا میں اجتماع ساکنین نہیں، کیونکہ سے، قول میں واو اور لام دونوں ساکن تھے، جی اور قولا میں تو لام پر کیا ہے؟ فتحہ فتحہ ہے، حرکت ہے، تو لہذا یہاں واو نہیں گرے گا، تو قولا. سمجھ میں آیا بھائی؟ قولا، یہ یوں کو آسان لفظوں میں کہ مفرد میں جو واو گرا تھا، تثنیہ میں وہ واو واپس آ جائے گا، کیونکہ وہاں اجتماع ساکنین نہیں. نہیں صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی تو یہ واو نہیں گرے گا مولانا، قولا. جی اچھا آگے کیا آیا؟ قلنا، اس میں بھی آیا، دیکھو تین صیغے ہیں قلنا، جی ماضی معروف بھی ہے، ماضی مجہول بھی ہے، اور امر معروف حاضر معروف معروف بھی ہے، بھی جمع مؤنث بھائی. تو قلنا یہ اصل میں کیا تھا مولانا؟ یہ کیسے بنا ہے؟ کس سے بنا ہے؟ مزارع حاضر تقول تقول تقولان تقول تقول تقولان تقولون تقولین تقولان تقولنا قلنا، تقولنا. جی سمجھے؟ شروع سے علامت مزارع گرا دی مولانا، اور آخر میں تو یہ نون ضمیر ہے مولانا، اس یہ اس میں کوئی تبدیلی نہیں، نہیں ہوا. قلنا ہو گیا. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور یہ بھی میں نے آپ کو بتلایا بھائی، قولو واو کے بعد کیا لکھنا ہے؟ الف الف لکھنا ہے، الف بھائی. یہ الف دراصل واو جمع کے بعد لکھتے ہیں عربی میں ہمیشہ بھائی، واو جمع کے بعد کیا کرتے ہیں؟ الف لکھتے ہیں، تاکہ فرق ہو جائے بھائی، تاکہ کس کے درمیان فرق ہو جائے؟ واو جمع اور واو عطف میں فرق ہو جائے، کوئی یہ نہ سمجھے یہ واو عطف ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ جی ادھر دیکھو بھائی، بات سمجھ لو بس. تو یہ واو جمع اور کس میں فرق کرنے کے لیے؟ واو جمع اور واو واو عطف. آپ کہیں گے بھائی یہاں تو واو عطف کا کیسے شبہ ہوتا ہے، یہ تو واو ساتھ لام کے جوڑ کر لکھا ہوا ہے، اور واو جی عطف کو تو کیا کرتے ہیں؟ علیحدہ لکھتے الگ، ہیں بھائی. بعض جگہ واو ساتھ ہمیشہ تو نہیں جڑتا بھائی، بعض جگہ واو الگ ہو جاتا ہے. مثلا میں کہتا ہوں مدہ، اب اسی سے بناؤ، مدہ ماضی چلو لے لو، مدہ مدہ مدو، اب واو دال سے الگ ہے یا نہیں؟ الگ الگ ہے. تو اگر ایک جگہ لکھا ہو مدہ،
وقاتلا. تو اب پڑھنے والے کو پتا ہی نہیں ہے, وہ کیا سمجھے گا؟ شاید یہ واو جمع ہے, یا جواب میں جمع ہوگا وہ سمجھے گا یہ کیا ہے, عطف واو عطف ہے. تو لہذا فرق کرنے کے لیے درمیان آپ کیا لکھے گے؟ واو کے بعد جب الف لکھا ہوگا وہ سمجھ جائے گا یہ کیا ہے, واو جمع ہے. تو مدہ و قتل نہیں پڑے گا بلکہ مدو پڑے گا اس کو. سمجھ میں آیا؟ تو بعض جگہ اس طرح شبہ پڑتا تھا, تو وہاں جہاں واو الگ ہوتا تھا وہاں الف کا لکھنا لازمی قرار دے دیا. دال سے واو کیا تھا؟ الگ تھا, تو وہاں الف کا لکھنا لازمی قرار دے دیا. جب وہاں لازمی قرار دے دیا تو جہاں شبہ نہیں پڑتا, یعنی واو جیسے قولو کے اندر واو ساتھ ملا ہوا ہے, یہاں تو واو عطف کا کوئی شبہ ہی نہیں, لیکن پھر بھی جب ایک جگہ الف کو لکھنا لازمی قرار دیا تو ہر جگہ الف کو لکھیں گے تاکہ سارے واو جمع کا حکم ایک ہو جائے. یہ نہیں کہ کہیں ہے کہیں نہیں ہے, بلکہ سب کا حکم ایک جیسا ہو جائے گا. اب ہر واو جمع کے بعد کیا لکھیں گے؟ الف الف لکھیں گے بھائی, تو یہ فرق آ جائے گا ان دونوں میں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ قوانین یاد کر لو, خوب پختہ کر لو, اور ان صیغوں میں دیکھو اعلال. آپ خود ایک ایک صیغے کی اصل نکالیں بھائی, آپ کو پتہ لگ جائے گا یہ کیسے تعلیل کیسے کرنی ہے. بنیادی قوانین سارے آپ نے یاد کر لیے, اب بس ان کے اجرا کرو بھائی, ان کے اندر صیغوں کے اندر گردانیں خوب پختہ کرو. چلیے بس مولانا, هذا هو المرام, والله اعلم بحقيقة الكلام.